حکومت کا نظام چل گیا ہے، یو ایس اے ویسز آئرلینڈ میچ اس وقت تمام پاکستانیوں کے نظر کے مرکز ہے، تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات جو ویدر کی باتیں ہو رہی ہیں، جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں، جتنے بھی کرکٹ کے چینلز ہیں، اس وقت ہر کوئی فلوریڈا کے ویدر کی بات کر رہا ہے کہ ویدر اچھا نہیں ہے، بارش کے چانسز ہیں، بارش کے چانسز ہیں۔ لیکن دوستو، میں آپ لوگوں کو ایک بہت ہی اچھی خبر سنانا چاہتا ہوں، بہت ہی اچھی خبر سنانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ کل کی جو ویدر پریڈکشن تھی، یعنی کہ یسٹرڈے کی، اس کی نسبت آج کی جو ویدر پریڈکشن ہے وہ بہتر ہوئی ہے، اور امید کی کرن جو ہے وہ جاگی ہے پاکستان کے لیے۔ سب سے پہلے تو آج انڈیا نے جو ہے وہ یو ایس اے کو ہرا دیا، اور اس کے بعد نیٹ رن ریٹ بھی جو ہے وہ پاکستان کا یو ایس اے سے بہتر ہو گیا ہے، تو تمام ہی سائنس پاکستان کے لیے اچھے جا رہے ہیں۔ ویدر پریڈکشن جو ہے بارش کی جو تھی وہ اب کم ہو گئی ہے، پہلے زیادہ چانسز تھے بارش کے، لیکن اب بارش کے چانسز کم ہوئے ہیں۔ پہلے 95% تک چانس تھے کہ فلوریڈا میں بارش ہے یو ایس اے ورسز آئرلینڈ میچ میں، لیکن اب یہ کم ہو کے 60% پہ آ گئے ہیں، 60% پہ۔ جس ٹائم میچ ہے نا پاکستان کا، امریکہ کے ٹائم کے مطابق 10:30 میچ ہے، امریکہ کے ٹائم کے مطابق، پاکستان کے ٹائم کے مطابق 7:30 میچ ہے، لیکن امریکہ کے ٹائم کے مطابق 10:30 میچ ہے۔ اب اس وقت جو آپ ویدر پہ جا کے لکھیں گے نا فلوریڈا ویدر، تو امریکہ کا ٹائم آئے گا، تو وہاں پر آپ چیک کر سکتے ہیں کہ اب اس وقت جو چانسز ہیں بارش کے وہ 60% پر ہیں۔ اور کرکٹ فین سے میں یہ کہوں گا کہ صرف اور صرف دعائیں کریں کہ بارش نہ ہو اور کسی طرح آئرلینڈ یو ایس اے کو ہرا دے، صرف ہرا دے، ایک رن سے ہرا دے، ایک وکٹ سے ہرا دے، لیکن ہرا دے بس آئرلینڈ یو ایس اے کو۔ یہ ایک بہت بڑا اس وقت ٹاسک ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ بارش جو ہے وہ کسی بھی طرح اس میچ کا جو ہے وہ مزہ خراب کرے، کرکرا کرے، کیونکہ اگر کہیں نہ کہیں اس طرح کا کام ہو گیا تو بہت زیادہ دکھ ہوں گے، کرکٹ فینس کے ہارٹ جو ہے وہ بروکن ہو جائیں گے، تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ تمام ہی پاکستانی چاہتے ہیں کہ آئرلینڈ کسی طرح یو ایس اے کو ہرائے، اور ایک موقع پاکستان کو بس مل جائے۔ حارث رؤف نے جیسے کہا تھا نا کہ پاکستان بس ایک موقع کی تلاش میں ہے، تو ایک موقع بس پاکستان کو مل جائے، کسی طرح سپر ایٹ میں چلا جائے۔ تو دوستو، ابھی آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی اچھی خبر لے کر آیا ہوں، بہت ہی گڈ نیوز لے کر آیا ہوں، اس لیے صرف ایک ریکویسٹ ہے، چینل سے اپنا پیار بڑھائیں، سبسکرائب لازمی کریں، ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ اور ایک بات میں کہہ دوں کہ میرا ٹریک ریکارڈ آپ لوگوں کے سامنے ہے، کبھی غلط بیانی نہیں کی دوستو۔ کرکٹ کے فین پر میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ سچی بات کروں، کھری بات کروں، چاہے وہ پھر کسی کو بری لگتی ہے بری لگے، اچھی لگتی ہے اچھی لگے، لیکن یہ نہیں کہ صرف اور صرف جو ہے وہ اپنے ویوز کے لیے یا کسی کام کے لیے غلط خبر پھیلا دوں یا اس طرح کی بات کروں۔ میرا یہ ایجنڈا نہیں ہوتا کرکٹ کے فین پر، ہمیشہ سچی بات کھری بات کی ہے الحمدللہ، اسی لیے جو ہے وہ کرکٹ کے فین کو میں لے کے چل رہا ہوں۔ آپ لوگوں سے صرف اتنی ریکویسٹ ہے کہ چینل سے پیار بڑھائیں، ویڈیو کو لائک لازمی کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، اور بیل نوٹیفیکیشن کے آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔ تو ابھی آپ اپنے ہوسٹ متی الدین کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔